अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अली जिन्ना से कायद आज़म तक का सफ़र। शेक्सपियर का कहना है कि कुछ लोग पैदाई अजीम होते हैं और कुछ लोग अपनी ज़िंदगी में जहद मुसलसल की बिना पर अज़मत का दर्जा पाते हैं। और अगर हम इस डेफिनेशन के थ्रू कायद आज़म को देखें तो वो इनबॉर्न ही दूसरों लोगों से डिफरेंट थे। उनमें अज़मत, हिम्मत, इस्तक़लाल, रूल ऑफ लॉ की पासदारी, मेहनत, ये चीज़ें उनमें बचपन से ही अजबर मौजूद थीं। इसके बाद एक ब्रिटेन हिस्टोरियन कहते हैं स्टैनली वॉलपोर्ट कि कुछ लोग होते हैं जो कि तारीख़ को बदलते हैं, कुछ लोग होते हैं जो कि एक नई रियासत को तश्कील देते हैं और कुछ लोग ही होते हैं कि जो एक दुनिया के नक्शे को तब्दील करें। और अगर हम ये सब चीज़ें देखें तो कायद आज़म एक ऐसी शख्सियत हैं कि जो ये सब चीज़ें करने वाले हैं। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल का एक शेर है कि यकीन मुहकिम अमल पी हम मोहब्बत फ़ाते आलम, जिहाद ज़िंदगानी में है ये मर्दों की शमशीरें, एंड दीज आर द वेपन्स ऑफ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह। आप 25 दिसंबर 1876 को कराची में पैदा होते हैं। इब्तदाई तालीम अपने ही आबाई इलाका कराची से हासिल करते हैं। इसके बाद लॉ आप लिंकन इन्स में करते हैं और उसकी भी एक स्टोरी है कि वो किस तरह उधर गए। इसके बाद आप मतलब कि उनके लॉ का कैरियर देख लें तो बैरिस्टर की डिग्री उन्होंने लिंकन इन्स से हासिल की और अपने दौर में ब्रिटिश बार कौंसिल में वो सबसे जवान बैरिस्टर थे जब उनकी उम्र 19 साल थी। इसके बाद आप सब कॉन्टिनेंट में आए तो इधर उन्होंने अपने प्रोफेशन को स्टार्ट किया एज एन लॉयर। इसके बाद हुआ कुछ इस तरह कि उन्होंने मतलब कि पॉलिटिक्स में हिस्सा लिया और 1906 में इंडियन डोमिनेंट पॉलिटिकल पार्टी जो कि कांग्रेस थी, ऑल इंडियन नेशनल कांग्रेस, उसको ज्वाइन किया जो कि उस वक्त हिंदू डोमिनेंट पार्टी थी। आप ये भी साथ देखें कि 1906 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग भी बनी है पर उन्होंने उस वक्त उसको ज्वाइन नहीं किया। 1930 में आप ज्वाइन करते हैं ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को, पर साथ ये भी देखें कि उस वक्त वो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस के भी मेंबर थे। अब उनका एम क्या था कि वो इन दोनों पार्टियों में क्यों थे, होते तो वो एक में होते, दोनों में क्यों? तो उस वक्त सबसे मेन एम उनका ये था कि इन दोनों को हिंदू मुस्लिम यूनिटी के वो मतलब के थे हक में कि वो दोनों इकट्ठे हों। और सरोजनी नायडू ने मतलब कि कायद आज़म को हिंदू मुस्लिम यूनिटी का एम्बेसडर भी कहा है। आपने बहुत मेहनत की है कि दोनों को इकट्ठा किया जाए और जो कि एक पॉलिसी थी डिवाइड एंड रूल की ब्रिटिश की, उसके खिलाफ भी थे इन स्टार्ट। पर 1920 में वो कांग्रेस को छोड़ देते हैं और उसके बाद ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के ही मेंबर रहते हैं, सदारत भी करते हैं उनकी। अब मतलब कि उन्होंने कांग्रेस क्यों छोड़ी? उनका कहना ये था कि मतलब कि ये सिर्फ हिंदुओं के राइट को देखती है, बाकी मुसलमान के राइट्स को सही तरह से प्रिजर्व नहीं कर रही। इसके बाद आप मुस्लिम लीग में सही तरह डोमिनेंट शो होते हैं। इसके बाद फिर आप फर्दर पॉलिटिकल स्टेजेस देखते रहें ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की। तो खिलाफत मूवमेंट से आगे नेहरू रिपोर्ट हुई 1928 में, इसके रिस्पॉन्स में जिन्ना प्रपोजल हुए 1929 में, आपने 14 पॉइंट्स दिए। इसके बाद अब जो ये रूल है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का, इसके भी स्टेजेस हैं। 1906 से 1930 तक आप इस चीज़ को ये देखें कि ये सिर्फ मुसलमानों के राइट्स को तो डिस्कस कर रही थी, सेल्फ गवर्नेंस को, पर एक तरह से सही डोमिनेंट नहीं थी जो कि बाद में हुई है 1933 के बाद। या मतलब कि जब कायद आज़म इधर आए हैं तब मतलब कि इस वक्त वो सिर्फ अशराफिया जो हमारी एलीट क्लास है उसकी पार्टी थी।
اس کے بعد 1930 میں الہ آباد ایڈریس ہوا ہے، تو اس وقت قائد اعظم تو نہیں تھے، پر علامہ اقبال نے اس کی صدارت کی ہے، اور اس وقت انہوں نے مسلمانوں کو ایک ڈائریکشن بتائی ہے، ایک سیپریٹ ٹیریٹری کی، ان میں 4-5 وہ صوبوں کی بات کرتے ہیں کہ میں یہ دیکھتا ہوں کہ ان سب صوبوں کو اکٹھا کر کے ایک آزاد مملکت بنائی جائے جہاں پہ ہم اسلام کو فالو کر سکیں اپنی لائف کے لیے۔ اس کے بعد قائد اعظم جاتے ہیں انگلستان، چلے جاتے ہیں، مسلمانوں سے بدظن ہو کے جاتے ہیں جو کہ یہاں تھے ہندوستان میں، تو پیچھے ڈاکٹر علامہ محمد اقبال ان کو خطوط لکھتے ہیں، اور ہسٹری میں کہا جاتا ہے کہ ان کو وہ 15 خطوط لکھتے ہیں، بار بار کہتے ہیں کہ آپ آئیں، ہندوستان کے مسلمانوں کو آپ کی ضرورت ہے، آپ آئیں، ان کو لیڈ کریں، اور پھر فردر جو پاسبل ہوا وہ تو تقدیر کا ہی لکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ واپس آتے ہیں، اور قائد اعظم کی پرسنالٹی پر ہی ڈاکٹر علامہ محمد اقبال ایک شعر لکھتے ہیں کہ نگہ بلند سخن دل نواز جہاں پر سوز، یہی ہے رکھتے سفر میرے کارواں کے لیے۔ اور جس طرح کے اشعار پاکستان کی سب سے بڑی درسگاہ پنجاب یونیورسٹی میں آپ دیکھتے ہیں تو آپ کا دل باغ باغ ہو جائے۔ قائد اعظم واپس آتے ہیں ہندوستان کی طرف ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کے کہنے پر، تو اس کے بعد آپ پولیٹیکل سٹیجز دیکھیں آل انڈیا مسلم لیگ کی، تو وہ ایک طرح سے صحیح لیڈ کرتے ہیں، مطلب کہ ان کو صحیح طرح سے ڈومیننس شو کرواتے ہیں کہ ادھر مسلمانوں کو اپنے رائٹس لینے چاہیے۔ قائد اعظم کو کنسٹیٹیوشنل ویریئر کہا جاتا ہے کہ انہوں نے یہ جنگ کس طرح لڑی ہے پاکستان کو حاصل کرنے میں۔ فردر آپ پولیٹیکل سٹیجز دیکھے جائیں، مطلب کہ 1945-46 کے الیکشنز ہوئے تو اس وقت مسلم لیگ کو میجورٹی حاصل ہوئی، مطلب کہ انہوں نے سیٹس ون کی۔ اس کے بعد ایٹ لاسٹ مسلمانوں کی بے حد کوشش، قربانیوں کی بنا پر پاکستان معرض وجود میں آتا ہے۔ تو قائد اعظم کی اس پوری سٹرینتھ میں، یا مطلب کہ انہوں نے اسٹرگل جو کی ہے، یا جو مسلمان ان کے ساتھ تھے، ان کا رزلٹ یہ ہوا کہ ایک علیحدہ مسلم مملکت بنی۔ اب جب میں اس چیز کو دیکھ رہا تھا کہ مطلب کہ قائد اعظم ڈے آیا تو اس کے بارے میں تھوڑا بہت بندہ ریسرچ کرے، تو میرے سامنے 2 بڑے کویشچن آئے، تو یہ دونوں کویشچن تو بڑے کاؤنٹر تھے، مطلب کہ ایک ہی دوسرے سے ریلیٹ کرتا ہے کہ اگر ہم قائد اعظم کو نکال دیں اس پوری ایرا میں، مطلب کہ قائد اعظم ہمارے پاس آئے ہی نہ تھے، تو پھر کیا پاکستان بنتا یا نہیں؟ پاکستان بننا چاہیے تھا یا نہیں؟ اب اس سوال کے بھی 2 اسکول آف تھاٹ ہیں، ایک کہتا ہے کہ بننا چاہیے، ایک کہتا تھا کہ نہیں۔ وہ ہم ہی تھے متحد ہندوستان کے، کہ ہندوستان متحد ہونا چاہیے، نہ کہ ڈویژن ہونی چاہیے، مطلب کہ ڈیوائڈ اینڈ رول۔ وہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ برٹش کا ہی کیا دھرنا ہے کہ انہوں نے خود پاکستان بنایا۔ متحد بھی ہوتا تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ گورننس جو ہو وہ مسلمانوں کے پاس ہو، جو کہ اس وقت ڈومیننس نہیں تھی۔ آپ کانگریس میں بھی دیکھ لیں تو ادھر بھی مسلمان تھے، پر وہ ڈومیننٹ نہیں تھے۔ ڈومیننس ہمیشہ ہندوؤں کی رہی ہے، اور ہندوؤں کو آپ مطلب کہ خلافت موومنٹ سے ہی دیکھ لیں، اس کا ہی نتیجہ نکال لیں، اس کا رزلٹ کیا بنا تھا۔ اس میں یہی کہا گیا تھا کہ مسلمان نہ تو کبھی اعتبار کرے گا برٹش پہ، برطانیہ پہ، اور نہ ہی ہندوؤں پہ، کیونکہ اس وقت جو پالیسی رہی ہے دوسرے کی، تو کیا بنا ہے ہمارا، مطلب کہ ہم اعتبار کرنے کے قابل نہیں رہے تھے۔ اس کے بعد اگر دیکھا جائے تو مسلمانوں کو ہی گورننس ملنی چاہیے، کیونکہ ایز این اسلام مسلمانوں کی ہو۔ باقی ایٹ دی اینڈ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ قائد اعظم سے ہمیں میسج کیا ملتا ہے۔ اب ان کی لائف میں جا بجا اسپیچز ہیں ہمارے پاس، تو ان میں دیکھیں تو ان کا یہی کہنا ہے کہ آپ پاکستان کے لیے اسٹرگل کریں، سیکریفائس کریں،
آپ کو پورا حق حاصل ہے کہ آپ دل و جان سے اس مملکت خدا داد کے لیے اٹھیں، اس کی پروٹیکشن کریں اور ہر طرح سے اس کو اجاگر کریں۔ اب ہمارے لیے صرف قائد اعظم ہی نہیں تھے کہ جنہوں نے پاکستان بنایا، ہمارے لیے ہر وہ بندہ، ہر قائد اعظم ہے جو کہ پاکستان کے لیے اسٹرگل کرے، جو کہ پاکستان کو پختہ بنانے کے لیے پرعزم رہے۔ سلام۔ Are you all my personal dreams?